بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلیٰ آلکہ وصحابکہ یا حبیب اللہ۔ السلام علیکم معزز ناظرین و سامعین، امید کرتا ہوں کہ آپ سب اللہ کے فضل و کرم سے ٹھیک ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش و خرم رکھے اور آپ لوگوں کی تمام تکالیف پریشانیوں کو دور فرمائے۔ آج کی ویڈیو کا عنوان ہے، کیا زائر میت کی دل لگی کا باعث ہوتا ہے؟ امید کروں گا کہ یہ معلومات آپ کے علم میں اضافہ فرمائے گی، اور آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں گے، چینل کو سبسکرائب کریں گے تاکہ دوسرے لوگ بھی اس معلومات سے مستفید ہو سکیں۔ بڑھتے ہیں ویڈیو کی جانب۔ معزز ناظرین و سامعین، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کوئی بھی شخص جو کہ اپنے بھائی کی قبر کی زیارت کرتا ہے اور اس کے پاس بیٹھتا ہے مگر یہ کہ وہ اس کے ساتھ مانوس ہو جاتا ہے اور وہ سلام کا جواب بھی دیتا ہے یہاں تک کہ وہ زائر کھڑا ہو جاتا ہے، یعنی وہ انس و سکون اس کے بیٹھنے تک رہتا ہے۔ ایک اور جگہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ آدمی جو میت سے دنیا میں محبت کرتا تھا، جب وہ اس کی زیارت کرتا ہے تو یہ چیز اس میت کے لیے قبر میں سب سے زیادہ دل بہلانے والی ہوتی ہے۔ سبحان اللہ۔ تو پیارے دوستو، اپنے جاننے والوں، بہن بھائیوں جو اس دنیا میں نہیں ہیں، ان کی قبروں پر جایا کریں، فاتحہ خوانی کیا کریں، ان کے لیے بخشش کی دعا کیا کریں۔ نیک دعاؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔